कुछ ही देर पहले फैसला आया है, तशरीह कर दी है सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 63A की और 3-2 से फैसला सामने आ गया है। 2 जजेस का इख्तिलाफी नोट भी सामने आया है और सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कर दिया है कि वोट काउंट नहीं होगी। और या मकबूल जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली तशरीह कर दी है। सर, सवालात बड़े उठते हैं कि ये तशरीह जो की है इसको राय समझा जाएगा या फिर ये फैसला होगा और ये इम्प्लीमेंट कब से होगा, इस तमाम तर मामले। देखिए, पाकिस्तान का जो आइन है उसके अंदर एक अहम तरीन चीज़ जो है वो ये है कि इसकी कोई तशरीह कोई और नहीं कर सकता सिवाय इसके कि सुप्रीम कोर्ट खुद करे इसकी तशरीह। तो सुप्रीम कोर्ट ने बुनियादी तौर पर इसकी तशरीह आज कर दी है, ख़ास तौर पर 63A के तहत। 63A की तशरीह करते हुए उन्होंने साथ साथ उसका आर्टिकल 17 जो है वो उसको ख़ास तौर पे रखा है, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, यानी पार्टी या बनाने का या ग्रोह बनाने का हक। उसमें एवरी सिटीजन शैल हैव द राइट टू फॉर्म एसोसिएशन और यूनियन सब्जेक्ट टू एनी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन इम्पोज बाय लॉ इन द इंटरेस्ट ऑफ सॉवरेनिटी और इंटेग्रिटी ऑफ पाकिस्तान, पब्लिक ऑर्डर और मॉरलिटी। कि एक पार्टी जो बनती है उसका एक बुनियादी हक है किसी को ग्रोह को बनाने का। उस पार्टी को फिर आगे सियासी पार्टी को बड़े एनलार्ज किया जाता है। तो अच्छा जी, ठीक। तो साथ उन्होंने अब ये फैसला किया है कि 63A के तहत जो डिस्क्वालिफिकेशन होती है वो अगर कोई बंदा डिफेक्ट करके जाता है तो वो डिफेक्ट करके जाए तो फिर उसका वोट कम से कम काउंट नहीं होगा। और उसमें जो फैसले में अहम तरीन चीज़ लिखी है और वो बड़ी अहम है, हामिद खान साहब हमारी लाइन पे, मैं सिर्फ पढ़ देता हूँ, उन्होंने पढ़ ली होगी और वो पढ़ने वाली है। और उन्होंने ये कहा है कि any direction issued by the later in terms of para B of clause 1 of the article 60 cannot be counted and must be disregarded, and this is so regardless of whether the party had subsequent to such vote proceed to take or refrain from taking action that would result in declaration of the defection। कि वो अगर वो कहता है कि नहीं करना मैं इसको फिर भी ये वोट काउंट। जी अस्सलाम वालेकुम अहमद खान साहब। तो इसके असल मसला ये है कि अगर एक बंदे ने वोट वहां दे दिया और उसके बाद पार्टी का बंदा राजी हो गया, अगर सेटलमेंट हो गई, उन्होंने कहा नहीं यार को रिटर्न माफ कर दिया, वापसी नहीं है, फिर भी उसका वोट काउंट नहीं होगा किसी तौर पर भी। देखे ना, उसने कहा कैन नॉट बी काउंटेड एंड मस्ट बी डिसरिगार्डेड। उसको डिसरिगार्ड करता है, उसको तवज्जो नहीं दी जाए उसको। अच्छा, जब ये मामला चल रहा था ना, और ये मकबूल जान साहब करेक्ट कीजिएगा, तब कहा जा रहा था कि नाअहली हो सकती है लेकिन वोट जरूर नहीं। उसके 2 पिटीशन थे, 3 पिटीशन थे ना। एक पिटीशन थी रेफरेंस 1 ऑफ 20 और एक थी रेफरेंस 2 और 2020 और एक था रेफरेंस 9। रेफरेंस 2 जो है वो कहता था रिस्ट्रेनिंग पॉलिटिकल पार्टीज फ्रॉम होल्डिंग पब्लिक मीटिंग्स। माहिर कानून हमारे साथ है। अच्छा जी जी, अस्सलाम वालेकुम जी अहमद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम और मकबूल जान। जी जी फुलजान साहब, कैसे मिजाज? मैं ठीक ठाक। अच्छा, ये जो इंटरप्रिटेशन है, एक तो ये बताइएगा कि क्या, चूंकि ये तो इंटरप्रिटेशन है, डिसीजन तो नहीं है, तो क्या इसका रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट भी हो सकता है? हो सकता है इस लिहाज से कि जब ये इलेक्शंस हुए हैं उस दौरान ये केस पेंडिंग था। ठीक ठीक। तो इसलिए ये रिट्रोस्पेक्टिव नहीं समझा जाएगा। जब कोई केस पेंडिंग होता है तो जो भी इवेंट्स होते हैं उसकी पेंडेंसी के दौरान वो उसके फैसले के उस पर उसके फैसले का असर होता है। ये बड़ी कमाल। इसका मतलब है कि पीछे जो इस दौरान जो दोनों प्रोविंशियल असेंबलीज के ऊपर इसका इफेक्ट बनेगा। अच्छा, दूसरा ये बताइएगा कि इसके अंदर एक तो बेसिक चीज़ है कि उन्होंने काउंट ही नहीं किया, तो ये तो बेसिकली उसके एसेंस जो है उसको उन्होंने देखा है कि वाकई जो है ये बनाया इसलिए गया था कि ताकि लोग वोट न दें। लेकिन वो नाइली की जो क्लॉज है और उसके वो तो वैसे रूल्स के साथ जो करती है, आप क्या समझते हैं कि ये फेडरल गवर्नमेंट जो है ये इलेक्शन रूल्स में अमेंडमेंट कर सकेगी नाइली के हवाले से? देखिए, जहां तक तो इस बात की इंटरप्रिटेशन का सवाल है जो कर दी है कि वो काउंट होंगे कि नहीं होंगे, उस हद तक तो नहीं कर सकेंगे। उस पर तो एक हतमी राय दे दी है उन्होंने। जहां तक और चीजें जो हैं कि डिस्क्वालिफिकेशन अगर कोई उसके साथ अटैच होगी कि नहीं आर्टिकल 63A के तहत, उस पर लेजिस्लेशन हो सकती है, या अगर होगी तो कितने अरसे की होगी। अच्छा, मजेदार बात जो है, पॉइंट ऑफ लॉ बड़ा मजेदार आ गया है कि हमजा शहबाज साहब को जो इलेक्शन है दैट इज बाय द ऑर्डर ऑफ हाई कोर्ट। ठीक, सुप्रीम कोर्ट के बजाय वो गए, वो रिले करते रहे, कॉन्स्टिट्यूशनल बहस चलती रही। उस ऑर्डर के तहत इलेक्शन हुए, उन्होंने एक बंदा बुलाया, उन्होंने कर दिया। अब उसके तहत 25 लोगों की एक चल रही है पर वोट। अब क्या वो दोबारा हाई कोर्ट में जाकर चैलेंज किया जा सकेगा कि ये जो काउंट नहीं होते, या वो रिकाउंटिंग का इलेक्शन कमीशन के पास रेफरेंस जाएगा? ये जाएगा कहाँ? वो कैसे?
جو تو فیصلہ سپریم کورٹ نے دے دیا اس کو تو سیکنڈ جج ہائی کورٹ نہیں کر سکتی نا. سر بالکل اس کا مطلب وہ آٹومیٹکلی ختم ہو گئے ووٹ 25 حمزہ شہباز کے. ہاں مطلب وہ جو اگر تو ووٹوں کو منہا کر کے پورے 186 ووٹ نہیں بنتے ہیں حمزہ کے تو اس کا مطلب یہ الیکشن وائڈ ہو گیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کل کوئی ریفرنس کوئی ریفرنس دینے کی ضرورت ہے کہ الیکشن کمیشن خود سو موٹو کر لے گا یا کچھ ہو جائے گا اس طرح کی صورتحال. نہیں یہ تو الیکشن کمیشن تو نوٹیفائی نہیں کیا کرتا نا. ہاں نہیں کرتا, اسپیکر کرتا. تو لہٰذا یہ تو معاملہ بڑا واضح ہے. اس کے لیے تو اب گورنر کو نئے سرے سے کال کرنی پڑے گی, اس کی سیشن کال کرنا پڑے گا صوبائی اسمبلی کا کہ بھئی چیف منسٹر الیکٹ کرو, کیونکہ جو چیف منسٹر الیکٹ ہوا تھا اس کا الیکشن وارڈ ہو گیا. چلیں اس کا مطلب آج ان کی آخری دن ہے. جی بہت بہت شکریہ احمد خان صاحب, بہت بہت شکریہ. تو یہ بڑی بات ہے کہ تو آٹومیٹیکلی سپریم کورٹ کا آخری دن ہے. بڑے خوش ہو رہے ہیں. آئے اشاق گئے وعدہ بجے گا پہلا دن بھی نہیں آیا تھا کبھی تو مجھے لگتا ہے. آئے اشاق گئے وعدہ پردہ لے کر. یہ بات میں کہہ رہا تھا, ان سے کئی دفعہ کہہ رہا تھا کہ مسئلہ سارا یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ کا ایک آرڈر ہو جائے کہ کاؤنٹ نہیں ہوتے اور وہ جو پینڈینسی آف دا کیس کے اندر, تو اس کا مطلب ہے آپ وہ 25 تو ووٹ نکل گئے تو نااہل بھی تو ہو سکتے ہیں وہ اگلی بات ہے, ہو یا نہ ہو. مجھے لگتا ہے عمران خان صاحب کہے گا میں معافی دے دیتا ہوں, پھر عثمان بزدار کو لگا رہا ہے, پھر فرق ہوگی, پھر باقی سارا کچھ. ابھی آپ نے کہا نا واپسی نہیں ہو سکتی, معافی سیٹلمنٹ بھی ہو جائے تو سپریم کورٹ نے کلیئر کر دیا کہ واپسی نہیں ہوگی. کیا مطلب؟ ووٹ ڈیفینیٹلی نہیں, ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا, واپسی ہو نا اہلی کی. انہوں نے سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ایک آدمی اگر ووٹ دینے چلا جاتا ہے اور اس کی بنیاد پہ ہوتا یہ ہے کہ جب آدمی ووٹ دیتا ہے تو جو پارٹی کا ہیڈ ہے وہ اس کے خلاف ایک درخواست, اس کو ایک کہتا ہے کہ تم نے کیوں ووٹ دیا. پھر اس کا ہے کہ وہ 7 دن کے اندر جواب دیتا ہے کہ میں نے اس لیے ووٹ دیا. وہ کہتا ہے میری تمہاری جو ہے تجویز, تمہاری جو ریفرنس نہیں مانتا ہوں, تمہاری وجہ نہیں مانتا, مجھے نہیں پسند, تم غلط کیا. اور وہ اس کو نہیں مانتا, وہ 7 اسپیکر کو دے دیتا ہے کہ اس کو ختم کرو, اس کی ڈی سیٹ کو. اسپیکر 2 دن کے اندر اندر بھیجتا ہے الیکشن کمیشن کو. الیکشن کمیشن جو ہے اس کے اوپر آرڈر کر دیتا ہے, اس کے اوپر سپریم کورٹ میں اپیل جو بھی ہے واٹ ایور اٹ از. لیکن وہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ اگر وہ اس کو نکالتا ہے یا نہیں نکالتا یہ اس کی مرضی ہے, ووٹ اس کا نہیں کاؤنٹ ہوگا. اچھا حمزہ شہباز کہہ رہے ہیں کہ میری کابینہ ہو یا نہ ہو, میں نے 70 کلو چینی کر کے دم لینا ہے. کر دیں گے اب وہ؟ پتہ نہیں کب کہا بھی کہا نہیں, کچھ دن پہلے بیان آیا تھا, 2 دن پہلے. مجھے یہ بتائیں کہ جب عمران خان صاحب جہاں تھے تو ان کے پاس اتنی بڑی مل تھی, اس وقت چلاتے عمران خان کو فیل کرتے, کہتے میں 70 پہ آؤ میری دکان سے لے لو. چھوڑیں, میں چینی والے معاملے میں میں بہت سارے راز جانتا ہوں چینی کے, میں اس وقت گورنمنٹ میں تھا. چینی مہنگی کیوں ہوئی, کیسے ہوئی, جب 2004 پرویز الہی کے زمانے سے ہوئی مہنگی. آپ مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان کے اندر ہر سیاستدان نے شوگر مل کیوں لگائی ہوئی ہے؟ آپ دیکھ لیں 90% شوگر ملیں سیاستدانوں کی ہیں. اس کی بنیادی وجہ ہے اس کے اندر بہت بڑے گھپلے ہیں ان سارے معاملات کے اندر. اور آپ کو پتہ ہے کہ ایک شوگر مل جو ہے 50 میگا واٹ بجلی پیدا کر سکتی ہے. اچھا ٹھیک ہے, اور اس وقت پاکستان کے اندر کوئی 120 کے قریب, تو پاکستان کا جو ٹوٹل شارٹ فال ہے نا وہ 3000 میگا واٹ ہے. تو یہ 5000 میگا واٹ سے یہ شوگر ملز بنا سکتی ہیں. تو بنا کیوں نہیں رہے؟ اس لیے نہیں بناتے کہ جب یہ کرتے ہیں تو وابڈا کو کہا جاتا ہے ان کی بجلی نہ لو, اس کو کہا جاتا ہے کیونکہ تیل سے کمیشن کھانا ہوتا ہے. اور یہ گزشتہ میں تقریباً کوئی 15 سال سے لکھ رہا ہوں کہ ہمارے ایک دوست نون شوگر مل والے, انہوں نے درخواست دی تھی کہ ہم 50 میگا واٹ بجلی بنائیں گے, ہم آپ کو ہم علاقے میں بھیج دیں گے. وابڈا نے کہا نہیں ہمیں دیں, پہلے ہمیں دیں, پھر یہ دیں, پھر اس ریٹ پہ دیں. اس ریٹ کے اندر انہوں نے کم سے کم 12 سال لگا دیے اور نہیں بنا سکے بجلی. تو پاکستان میں میں اسی لیے کہتا ہوں یہ جو بیوروکریسی کا آرڈر آج کینسل ہوا ہے, یہ ان بیوروکریسی کو کرپشن کے لیے دوبارہ شیر بنا دیا گیا ہے اور اسی شیر کے اندر وہ آگے چلیں گے. اچھا یہ امپلیمنٹ کب سے ہوگا؟ اب سے ہوگا یہ جو نہیں, انہوں نے کہہ دیا نا, احمد خان صاحب نے کہا ہے کہ جب کیس کی پینڈینسی کے دوران, یعنی جس وقت آپ نے ایک معاملہ ہو رہا ہے تو سپریم کورٹ ایک رائے مانگی گئی ہے, تو کم از کم اس کے اوپر تو لگے گی وہ رائے نا, کیونکہ جب وہ یہ شروع ہوا تھا اس سے پہلے یہ کیس شروع ہو گیا تھا. تو سپریم کورٹ سن رہی تھی, سپریم کورٹ سٹے بھی دے سکتی تھی لیکن پینڈینسی کے دوران. تو آج تو انہوں نے کہہ دیا سمپل, یہ بات تو حمزہ والا تو بالکل. اب دیکھیں احمد خان مخالف لوگوں میں سے ہیں عمران خان کے, اچھا تو لیکن یہ تو اب طے ہو گیا ہے. ہاں تو بہرحال اللہ خیر کرے, کیا ہوتا ہے بالکل دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. پنجاب میں امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ تبدیلی آ سکتی ہے اور حمزہ شہباز کا آج آخری دن ہو سکتا ہے. اور یہ مقبول جان صاحب کی آپ نے اس پر رائے جانی.